نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الأذان باب نمبر 81 باب تاک رکعت کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر پھر کھڑا ہونا حدیث نمبر 467 حضرت مالک بن حویرس رضی اللہ تعالیٰ ان سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی تاک رکعت میں ہوتے تو اس وقت تک کھڑے نہ ہوتے جب تک سیدھے بیٹھ نہ جاتے ہم نے پچھلی سبق میں جو ہماری آخری نشست میں اس میں ہم نے بات کی تھی رکوع کے بعد قومہ اور قومے کے بعد سجدے کی کیفیت کے حوالے سے اور پھر دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا جس کے حوالے سے ہم نے جلسے کا تذکرہ کیا تھا یہاں پر ایک خاص نوعیت کا جلسہ جسے جلسہ استراحت کہا جاتا ہے اس کا تذکرہ حدیث و سنت کے حوالے سے یہاں پر اگلی دونوں احادیث میں موجود ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل اور آپ کا یہ سنت کا طریقہ نظر آ رہا ہے کہ آپ جب تاک رکعت میں سجدے سے سر اٹھاتے تو پھر قیام سے پہلے آپ کچھ دیر تشریف فرماتے یہاں تک کہ آپ سیدھی طرح بیٹھ جاتے یہاں پہ اس کے علاوہ ایک اور حدیث میں کتنی دیر بیٹھنے کا تذکرہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ الفاظ حدیث میں جیسے تاکید کی شکل میں موجود ہیں کہ جب کوئی شخص سجدے سے یعنی دوسرے سجدے تاک رکعت کی دوسرے سجدے سے سر اٹھا کر بیٹھتا ہے تو اسے کتنی دیر بیٹھنا ہے کہ اس کے پاؤں کی ہڈی ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے یعنی وہ پوسچر وہ پوزیشن جو اس نے سجدے کے بعد اڈاپٹ کیا ہم وہ پوزیشن پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ وہ کیسے اس کو اپنے بائیں پاؤں کو کھڑا کر کے اپنے دائیں پاؤں کو کھڑا کر کے بائیں پاؤں کے اوپر کولا رکھ کے بیٹھنا ہے وہ کیفیت وہ سجدے کے بعد دونوں سجدوں کے بعد تاک رکعت کے اندر اس کو اتنی دیر اڈاپٹ کرنی ہے کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے اور تاک رکعتوں میں آپ کی کیفیت باقی جلسے سے بھی ذرا سی زیادہ طویل اور اس کو جلسہ استراحت کے نام سے نماز کا ایک رکن جانا جاتا ہے اسی طرح آگے اسی پر معاملہ آگے باب میں بھی موجود ہے باب نمبر 82 دو رکعتوں سے اٹھتے وقت تکبیر کہنا حدیث نمبر 468 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نماز پڑھائی جس وقت انہوں نے اپنا پہلے سجدے سے سر اٹھایا پھر جب سجدہ کیا اور پھر جب انہوں نے دوسرے سجدے سے سر اٹھایا یہ وہی وقت ہے جہاں پہ جلسہ استراحت کا میں نے تذکرہ کیا اور جب دو رکعتوں سے اٹھے تو بلند آواز سے تکبیر کہی پھر انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا گویا دو سجدوں کے بعد کچھ دیر کے لیے بیٹھنا جلسہ استراحت کی شکل میں تاک رکعت میں اور اٹھتے وقت دو سجدوں کے بعد اٹھتے وقت تکبیر کہنا یہ دونوں چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں باب نمبر 83 تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ یہ طریقہ تشہد کے حوالے سے بھی ہے اور اس کے علاوہ بھی باقی کچھ حالتوں میں پوزیشن اور پوسچر بالکل ایسا ہی ہوگا تو یہ پوزیشن کیا ہے حدیث نمبر 469 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نماز میں چار زانو بیٹھتے تھے چار زانو بیٹھنے کا مطلب چونکڑا مار کے بیٹھتے تھے لیکن جب انہوں نے اپنے بچے کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا تو اسے منع کر دیا اور فرمایا کہ تم نماز میں بیٹھنے کا سنت
تمہارے لیے نماز میں بیٹھنے کے سنت کا طریقہ یہ ہے. گویا ایک اصول تو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ بچے کس کو کاپی کرتے ہیں, بچے والدین کو کاپی کرتے ہیں, اور والدین کو یا اپنے بڑوں کو یا اپنے بزرگوں کو جو وہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں وہ اس کو بڑی ریڈلی اور آسانی سے اپنا لیتے ہیں. تو عملی نمونہ ہماری عملی زندگی کے لیے, ہم اپنے بچوں کو جن اخلاق, جن معاملات, جن عبادات, جن طریقوں میں, جس رنگ کے سانچے میں ڈھالنا چاہتے ہیں, اس کا عملی نمونہ ان کے سامنے پیش کرنا ان کی تربیت کا آسان ترین طریقہ ہے. جیسے چاہتے ہیں ہمارے بچوں کے اخلاق بن جائیں ویسے اپنے اخلاق بنا لیجئے. جیسے چاہتے ہیں کہ بچوں کے معاملات ہوں, ان کے رویے ہوں, ان کی ڈیلنگز ہوں, ان کی دین کی اطاعت اور عبادات کا طریقہ ہو, والدین کو ویسا ذاتی نمونہ دینا ان کی تربیت میں آسانی اور سہولت کا سبب بنے گا. ویسے دوسری بات یہاں پر یہ پتہ چل رہی ہے کہ اگر والدین یا گھر کے وہ لوگ جن کے ماتحت یا سبارڈینیٹس ان کو کاپی کرتے ہیں, فالو کر رہے ہیں, گلیمرائز آئیڈیلائز کر رہے ہیں, اور اگر وہ کاپی کیا جانے والا شخص کوئی سنت کے برخلاف عمل کر رہا ہے کسی عذر کی بنیاد پر, ظاہر عذر کی بنیاد پر ہی اگر کوئی سنت کی, شریعت کی کوئی خلاف ورزی کا طریقہ اختیار کر رہا ہے, تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنے زیر دست, اپنے زیر انفلوئنس, اپنے ماتحتوں, اپنی اولادوں کو اپنے اس غیر مسنون یا غیر شرعی عمل جو معذوری کی بنیاد پر نہیں کیا جا رہا اس کی وجہ بھی بتانی ہے, اس کا اعتراف بھی کرنا ہے, اور اس کا صحیح طریقہ بھی سکھانا ہے. کیونکہ دیکھیں ہم بس اوقات جب بڑی عمر کے حصے میں ہوتے ہیں تو جوڑوں کی دردیں, کمر کی دردوں کی بنیاد پر ہم کیا ہوتا ہے, بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں, دادیاں, نانیاں, مائیں بھی بس اوقات بیٹھ کے زمین پر نماز پڑھ رہی ہیں. تو یہ غیر مسنون طریقہ ہے, سنت سے ہٹا ہوا طریقہ ہے, شریعت کے برخلاف ایک طریقہ ہے. تو کوئی کسی جائز عذر کی بنیاد پر اگر شریعت اور سنت کے طریقے سے ہٹ کر عمل کر رہا ہے یا ہٹ کر طریقہ اپنائے ہوئے, تو اس کو اپنی عملی کوتاہی کا اعتراف کر کے, اپنی کوتاہی کی وجہ بتا کر, اپنے زیر دست اور اپنے ماتحت لوگوں کو صحیح طریقے کی تربیت کرنی ہے. بہرحال انہوں نے منع کر دیا, فرمایا کہ تم نماز میں بیٹھنے کا تمہارے لیے کیا, یعنی سب امت کے لیے نماز میں بیٹھنے کا سنت طریقہ یہ ہے کہ تم اپنا دایاں پاؤں کھڑا رکھو. اب ویسے بھی دیکھ رہے ہیں کہ نماز میں اور باقی چیزوں میں جب بھی احکامات اور مسنون طریقہ بتایا جاتا ہے پہلے دائیں سائیڈ کا حکم بتایا جاتا ہے پھر بائیں سائیڈ کا, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی زندگی میں جو بھی عمل اپناتے تھے اس میں آپ پہل کس سے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, رائٹ سائیڈ پہ. تو لہٰذا آپ اپنا دایاں پاؤں کھڑا کر, تم اپنا دایاں پاؤں کھڑا کرو اور بایاں پاؤں پھیلا دو. آپ کے بیٹے نے کہا آپ ایسا کیوں نہیں کرتے, ظاہر والد کچھ اور کرتے تھے تو بچوں کے پاس ادب کے دائرے کے اندر رہ کر سوال کرنے کی اجازت موجود ہے, آپ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے فرمایا میرے پاؤں میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. تو گویا تشخد میں بیٹھنے کا یہ طریقہ حضرت عبداللہ بن عمر نے اپنے بیٹے کو سکھایا. یہ وہ طریقہ ہے, طریقہ اگر آپ دوہرا لیجئے, طریقہ جب بیٹھنے کا ہے تو یہ وہ طریقہ ہے جب قومے کے بعد سجدے سے پہلے بیٹھتے ہیں تب بھی بیٹھنے کا یہی طریقہ ہے. سجدے میں جانے سے پہلے قومے رکوع سے اٹھ کر قومے کے بعد جب ایک نمازی زمین پر بیٹھتا ہے تو سجدے میں جانے سے پہلے بھی بیٹھنے کا پوسچر یہی ہوگا. دو سجدوں کے درمیان جلسے میں بھی پاؤں اور جسم کی حالت اور کیفیت یہی ہوگی, اور یہی کیفیت تشہد میں پہلے اور آخری تشہد میں اور جلسہ استراحت میں ہوگی. گویا چار حالتیں ہیں جس میں پاؤں کی اور جسم کی کیفیت یہ ہوگی. تو یہ کیفیت کیا ہے کہ دایاں پاؤں کھڑا ہوگا. یہاں پر صرف دائیں پاؤں کے کھڑے ہونے کا تذکرہ ہے, حالانکہ کھڑے ہونے کے ساتھ ہمیں اور احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ دائیں پاؤں کی انگلیاں مڑی ہوں گی. مڑی کس طرف ہوں گی؟ تلوے کی طرف نہیں, اس طرح مڑی ہوں گی, آگے کی طرف مڑی ہوں گی کہ پاؤں کی انگلیاں دائیں پاؤں کی انگلیوں کے جو ٹپس ہیں ان کے سرے اس کا رخ قبلے کی طرف ہوگا. تو گویا دایاں پاؤں کھڑا ہے, ایڑی اوپر ہے اور پنجے یوں مڑے ہیں کہ انگلیاں پاؤں اور انگوٹھے کے جو ٹپس اور سرے ہیں ان کی سمت قبلے کی جانب ہے. یہ تو دائیں پاؤں کی کیفیت ہے. دایاں پاؤں کھڑا ہے اور بایاں پاؤں بچھا دیا جاتا ہے, اور بچھانے کی کیفیت کچھ ایسے ہے کہ لیفٹ
کولا یعنی لیفٹ ہپ کے ساتھ وہ شخص اپنے اس پاؤں کے اوپر بیٹھ جائے گا. تو لہٰذا یہ پاؤں کی کیفیت, یہ جلسہ استراحت میں وہ جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ جائے, اس پوزیشن میں اتنی دیر بیٹھنا ہے کہ سارے کے سارے بون, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاؤں کے اندر نا چھوٹی چھوٹی بہت سی ہڈیاں ہوتی ہیں, تو وہ سارے جوائنٹ کی ہڈیاں, اور یہ میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ یہ پاؤں کی ہڈیوں کی اور ٹانگوں اور گھٹنوں اور ان سارے جوڑوں کی بہترین ورزش اور ایکسرسائز جو ہے یہ پوسچر ہے. تو لہٰذا یہ پوزیشن جو ہے وہ ہمیں حدیث سے پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھنا تشہد میں بیٹھنے کا یہ طریقہ تھا. اب اس میں حدیث میں ایک تو صحیح طریقہ ہمیں پتہ چل رہا ہے, اور دوسرے یہ پتہ چل رہا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی جائز عذر کی بنیاد پر یہ طریقہ کار نہیں اپنا سکتا تو اس کے علاوہ کسی اور پوسچر اور پوزیشن میں بیٹھنا ایک معذور شخص کے لیے جائز ہے. حضرت ابن عمر کس طرح بیٹھتے تھے, وہ چونکڑا مار کے چار زانوں بیٹھتے تھے, تو گویا بیمار کو بیماری کے عذر یا جسمانی کسی عذر کی بنیاد پر کسی اور حیثیت میں بیٹھنا یعنی چار زانوں تک بیٹھنا جو ہے وہ جائز ہے. لیکن اس میں کچھ اختلاف رائے ہیں, ابن عباس اور حسن بصری کے نزدیک یہ ہے کہ چار زانو بیٹھنا صرف سنت اور نفل رکعتوں میں جائز ہے, فرض رکعتوں میں چونکڑا مار کے بیٹھنا وہ جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, چار زانو بیٹھنا فرض میں حضرت ابن عباس اور حسن بصری کی رائے یہ ہے کہ یہ صرف سنت اور نفل رکعتوں میں تو جائز ہے لیکن فرض رکعتوں میں جائز نہیں ہے. اور حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول بھی آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے گرم پتھر پر بیٹھنا زیادہ پسند ہے, مجھے گرم پتھر پر بیٹھنا زیادہ پسند ہے بنسبت یہ کہ میں نماز میں چار زانوں بیٹھوں. تو گویا نماز میں بغیر عذر کے چار زانوں بیٹھنا انتہائی ناپسندیدہ. حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا عذر میں بھی حت الامکان کوشش ہونی چاہیے کہ اس پوسچر کو جو ہے کاپی نہ کیا جائے اور سنت کا طریقہ ہی اپنایا جائے, لیکن کسی عذر کے تحت اگر چار زانوں کوئی شخص بیٹھنا چاہتا ہے تو وہ سنت اور نوافل میں طریقہ اپنایا جا سکتا ہے. حدیث نمبر 470, حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تم سب میں سے زیادہ یاد ہے. آپس میں تفاخر تو ہو رہے ہیں, فخر تو جتایا جا رہا ہے, لیکن کس بات پر؟ ہاں, سنت کو زیادہ جاننا, حدیث کا علم زیادہ ہونا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو زیادہ جاننا, یہ فخر آپس میں جتایا جا رہا ہے. میں نے دیکھا کہ آپ نے تکبیر تحریمہ, اور پھر یہاں پہ آپ نے ان صحابی نے بہت کمپریہنسولی سم اپ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتایا. کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ نے تکبیر تحریمہ کہی اور اپنے دونوں ہاتھ کندھوں کے برابر لے گئے, اور جب آپ نے رکوع کیا تو آپ نے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر جما لیے, پھر اپنی کمر کو حمیدہ کیا, اور پھر جب آپ نے سر اٹھایا تو ایسے سیدھے ہوئے کہ ہر ہڈی اپنی جگہ پر آ گئی, اور جب آپ نے سجدہ کیا تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو بچھائے ہوئے تھے اور نہ ہی سمیٹے ہوئے تھے, اور پاؤں کی انگلیاں قبلہ روخ تھیں. یعنی پوری ڈیٹیل تو نہیں ہے لیکن بہت سے حصوں کی بہت اچھی جامعت سے ڈیٹیل ہے. اور دو رکعتوں میں بیٹھتے تو بایاں پاؤں بچھا کر بیٹھتے اور دایاں پاؤں کھڑا رکھتے, جب آخری رکعت میں بیٹھتے تو بایاں پاؤں آگے کرتے اور دایاں پاؤں کھڑا رکھ کے پھر اپنی نشست گاہ کے بل بیٹھ جاتے. گویا یہاں پر حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالی عنہ نے تشہد میں بیٹھنے کے دو طریقے بتا دیے. ایک وہ طریقہ جو اوپر والی حدیث میں بھی دہرایا گیا کہ دایاں پاؤں کھڑا ہے اور جو انگلیوں کے سرے ہیں وہ دائیں پاؤں کے قبلے کی طرف مڑے ہیں اور بایاں پاؤں بچھایا گیا, ایک تو یہ طریقہ ہم نے پیچھے پڑھا. یہاں پر ایک اور طریقہ تشہد میں بیٹھنے کا, اس کا تذکرہ نماز کے طریقے کی سمری بھی بتا دی ہے, اور ساتھ تشہد میں بیٹھنے کا ایک اور طریقہ جس کو تورک کہا جاتا ہے, تورک کا طریقہ جو ہے وہ بھی وضع کر دیا. یہ تورک کا طریقہ کیا ہے؟ دائیں پاؤں کی تو پوزیشن بالکل ویسی ہے جیسے ہم نے پچھلی حدیث میں تشہد کے حوالے سے دیکھا کہ دایاں پاؤں کھڑا ہے, پاؤں کی انگلیاں جو ہیں وہ آگے کی جانب مڑی ہیں اور ان کے سرے قبلہ رخ ہیں, لیکن یہاں پر بائیں پاؤں اور ٹانگ کی کیفیت پچھلے تشہد کی کیفیت سے فرق ہے. بایاں پاؤں کچھ اس طرح آگے کی طرف نکالا جا رہا ہے کہ وہ دائیں پنڈلی کے نیچے سے نکل کر آگے کی جانب آ جائے. اب یوں کرنے سے جب بایاں پاؤں دائیں پاؤں کی پنڈلی کے نیچے سے نکل کر
آگے کی طرف بڑھ جائے گا تو پورے کا پورا بٹھاؤ اور جماؤ اور ٹھہراؤ اس نمازی کے بائیں کولے پر ہوگا. گویا بایاں کولا, اب بائیں بچھے ہوئے پاؤں کی بجائے بایاں کولا سیدھا زمین پر جماؤ کرے گا. فرق صرف دونوں میں اتنا ہے, بائیں پاؤں اور بائیں کولے کی کیفیت کا فرق ہے. دایاں پاؤں اور اس کی انگلیوں کی کیفیت بالکل ایک ہے. اس میں بایاں پاؤں بچھا تھا, اس میں بایاں پاؤں بچھا نہیں ہے, وہ دائیں پنڈلی سے باہر نکالا جا رہا ہے. اس کیفیت میں بایاں کولا بائیں پاؤں کے اوپر, لیکن اس میں بایاں کولا زمین کے اوپر اچھی طرح جماؤ کے ساتھ ٹیک دے رہا ہے. تو گویا فرق صرف بائیں پاؤں اور بائیں کولے کی کیفیت کا ہے. یہ پوزیشن, اس کو تورک کہا جاتا ہے. اگر تشہد میں ہم باقی کیفیت دیکھیں تو کمر بالکل سیدھی, گردن سیدھی, کمر سیدھی, نگاہ سجدے کی جگہ پر, پاؤں اور کولے کی کیفیت ہم نے دیکھ لی. حدیث سے ہمیں سنت کا طریقہ بھی پتہ چلتا ہے کہ دونوں ہاتھ دونوں زانوں پر ہوتے ہیں, ران کے اوپر, زانوں کے اوپر دونوں ہاتھ جو ہیں ان کو رکھا جاتا ہے. اور ہمیں کچھ حوالوں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہاتھوں کی انگلیاں سمیٹ کر رکھنا اس شکل میں کہ ہاتھوں کی انگلیوں کے سرے بھی قبلہ رو ہوں, تو یہ سنت کے زیادہ قرین ہے, زیادہ قریب طریقہ ہوگا. اس کے علاوہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ تشہد میں کلمہ, دوسرا کلمہ پڑھتے وقت انگلی کو اٹھانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہ گواہی ہے, وہ زبان سے بھی دی جاتی ہے اور عملی طریقے سے وہ تشہد کی انگلی کو اٹھانا, یہ جو پہلی انگلی ہے ثوابہ کی انگلی, جو شہادت کی انگلی ہے, اس کے ساتھ وہ گواہی عملی طور پر دینا, یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ہاتھ کا انداز اور طریقہ ہمیں جو پتہ چلتا ہے, درمیانی انگلی اور انگوٹھے کے ساتھ ایک حلقہ یعنی ایک رنگ بنایا جاتا ہے. باقی تشہد میں تو انگلیاں جڑی ہیں اور ان کے سرے جو ہیں وہ قبلہ رخ ہیں, لیکن جب تشہد کے دوران جب کلمہ شہادت پڑھا جاتا ہے تو درمیانی انگلی اور انگوٹھے کے جو سرے ہیں وہ ایک حلقہ یا رنگ بناتے ہیں. پہلی جو دو انگلیاں, چھوٹی انگلی اور جو مڈل فنگر کے ساتھ والی جسے ہم نارملی رنگ فنگر کہتے ہیں, یہ ہتھیلی کے ساتھ جڑی ہیں, پوزیشن آپ دیکھ رہے ہیں, اور یہ شہادت کی انگلی جو ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. یہ دونوں انگلیاں حلقہ بنا رہی ہیں, انگوٹھا اور درمیانی انگلی کا رنگ یعنی ان کا حلقہ بن رہا ہے. پہلی دو انگلیاں جو ہیں یہ ہتھیلی کو چھو رہے ہیں ان کے سرے, اور یہ انگلی جو ہے اس کو اٹھا کر کھڑا کر دیا جاتا ہے, اور یہ ران کے اوپر گھٹنوں کے قریب یوں اس پوسچر میں رکھ لی جاتی ہے. ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تشہد کے دوران جب کلمہ شہادت پڑھا جاتا ہے تو اس انگلی کو اٹھانے کے حوالے سے مختلف مسنون طریقے جو ہیں وہ معلوم کیے جاتے ہیں. بس اوقات کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے کلمہ شہادت کے دوران اپنی اس شہادت کی انگلی کو ایک دفعہ کھڑا رکھتے تھے, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا لیتے تھے اور پھر اس کو کھڑا رکھتے تھے. اس کے علاوہ یہ بھی طریقہ ہمیں سنت ہی سے عمل میں نظر آتا ہے کہ آپ بار بار اس کو اٹھاتے اور جھکاتے, یعنی بار بار اٹھانے کا عمل بھی کلمہ شہادت کے دوران یہ عمل نظر آتا ہے. اس کے علاوہ بھی کچھ اور طریقے نظر آتے ہیں, آپ نے نماز کے دوران کچھ لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھا ہوگا, تو لہٰذا یہ سب طریقے سنت سے ثابت ہیں. لگاتار تشہد میں انگلی کو بار بار اٹھاتے رہنا بھی کچھ سنت کے واقعات سے ثابت ہے. تو گویا ایک ہی دفعہ انگلی اٹھانا پورے کلمے کے دوران, یا کلمے کے دوران بار بار انگلی اٹھاتے رہنا, یا پورے تشہد کے دوران انگلی بار بار اٹھاتے رہنا, یہ مختلف طریقے جو ہیں وہ تشہد کے دوران شہادت کی انگلی کے حوالے سے ثابت ہیں. جہاں ہم نے رفع یدین کے حوالے سے حدیث پڑھی تھی کہ حدیث کے الفاظ تھے کہ جب کوئی شخص نمازی اپنی نماز کی حالت میں ہاتھ تکبیر کے ساتھ اٹھاتا ہے, یعنی رفع یدین کی سنت اپناتا ہے, تو ہر دفعہ ہاتھ اٹھانے پر اس کو 10 نیکیوں کا اجر لکھا جاتا ہے. وہیں پر ہم نے اسی حدیث میں یہ بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص ایک دفعہ انگلی اٹھاتا ہے تو اس کو ایک نیکی کا اجر لکھ دیا جاتا ہے. تو اس حوالے سے کچھ لوگ
اجر کے حریص بن کے انگلی کو بار بار اٹھانے کا عمل وہ سنت کے حوالے سے اپناتے نظر آتے ہیں. اور ویسے بھی ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب مومن اپنے تشہد میں کلمہ شہادت اپنی زبان سے ادا کرتے وقت اپنی انگلی کو اٹھاتا ہے تو وہ عمل شیطان کو اتنا ناگوار ہوتا ہے کہ جیسے اس کو نیزہ یا برچھی گاڑنے کا فعل ہو. یعنی وہ شیطان کو وہ عمل اتنا تکلیف دے لگتا ہے. اللہ کا بندہ ہے اور اللہ کی وحدانیت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی جب گواہی دیتا ہے قولی فعلی اپنی انگلی کے ساتھ دونوں حالتوں میں یکجا ہو کر اپنے دل اپنی زبان کو یکجا کر کے اپنے جسم کو یکجا کر کے جب اللہ کی شہادت اور عقیدہ رسالت کی گواہی دیتا ہے تو یہ عمل اس نمازی کا عمل جو ہے یہ شیطان کو اتنا ناگوار ہوتا ہے کہ گویا اس کو اس شیطان کو اس نمازی نے برچھی ماری ہے یا نیزہ مارا ہے. تو ان دونوں فضیلتوں رحمان کے ہاں اس کی پسندیدگی اس کا اجر ملنا اور شیطان کے ہاں اس کے گراں گزرنے کی فضیلت کی وجہ سے بسا اوقات وہ لوگ یہ عمل اکہری بار کرنے کی بجائے بار بار اپنی کلمہ شہادت کی انگلی کو اٹھاتے ہیں. یہ عمل غیر مسنون نہیں ہے. اجر کی حرص کے لیے یا شیطان پر گراں کرنے کے لیے یہ عمل دہرایا جا سکتا ہے. یہ سنت سے ثابت ہے. تو لہٰذا اگر آپ کسی کو کرتے ہوئے دیکھیں گے تو اس کو غیر مسنون نہیں کریں گے. واللہ آپ کا جیسا ویسے دل کرتا ہے تو ہم اس طریقے کو اپنا سکتے ہیں, لیکن میں نے مختلف تصورات سمجھا دی. تبرک کے حوالے سے رائے اور طریقہ کیا ہے؟ آئمہ کی رائے تبرک کے حوالے سے متفرق رائے موجود ہیں. امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ پہلے اور آخری التحیات میں تبرک کا فرق ہے. امام شافعی کے نزدیک پہلی رکعت جب ہم التحیات پڑھتے ہیں تشہد کی پہلی رکعت یا پہلی التحیات میں تبرک نہیں کیا جائے گا, دوسری التحیات میں تبرک کیا جائے گا. امام مالک کہتے ہیں دونوں میں تبرک کیا جائے گا, یعنی دونوں التحیات چار رکعت نماز ہے, تین رکعت نماز ہے, دو دفعہ التحیات ہے. تو امام مالک کی رائے ہے کہ دونوں التحیات میں تبرک کیا جائے گا, دونوں دفعہ تشہد میں تبرک کیا جائے گا. امام ابو حنیفہ کی رائے ہے تبرک دونوں ہی میں نہیں کیا جائے گا. گویا امام ابو حنیفہ تبرک کے طریقے کے خلاف ہے. امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ اگر کسی نماز میں دو تشہد یعنی دو دفعہ التحیات ادا کرنا ہے تو پہلی دفعہ نہیں کیا جائے گا, دوسری رکعت میں کیا جائے گا. دوسری دفعہ جب التحیات یا تشہد کے لیے بیٹھتے ہیں دوسری میں کیا جائے گا. یہ رائے امام شافعی سے ملتی ہے. امام شافعی کی رائے ایک اور رائے, امام احمد بن حنبل کی رائے اگر آپ میں سے کچھ نے نہیں لکھی تو وہ یہ ہے کہ اگر ایک نماز میں دو التحیات ہیں تو آخر میں تبرک کیا جائے گا, اور اگر ایک نماز میں صرف ایک تشہد یا التحیات ہے جیسے دو رکعتوں میں تو پھر اس میں تبرک نہیں کیا جائے گا. لیکن امام شافعی کہتے ہیں کہ اگر نماز میں صرف ایک ہی التحیات ہے یعنی دو رکعتیں ہیں تو اس میں تبرک کیا جائے گا. آپ نے آخر کی رکعت میں کچھ موقعوں میں تبرک کیا بھی اور کچھ میں نہیں بھی کیا, تو لہٰذا یہ کیا بھی جا سکتا ہے اور یہ چھوڑا بھی جا سکتا ہے. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کچھ محدثین اس تبرک کا جو فائدہ بتاتے ہیں کہ رکعت کی گنتی میں شبہ نہیں ہوگا. بسا اوقات ہم رکعتوں کی تعداد میں کنفیوژن کر جاتے ہیں تو اپنی سیکنڈ رکعت کو یاد رکھنا, نہیں میں نے بھی سیکنڈ رکعت دی, ابھی یہ میرا پہلا تشہد ہے, ابھی میں نے تبرک نہیں کیا تو گویا یہ کیا ہے, یہ میرا دوسرا ہے. تو بسا اوقات جیسے رکعتوں کی تعداد اور گنتی میں کنفیوژن ہو جاتی ہے تو یہ رکعتوں کی گنتی میں شبہ اور اشتباہ کو بچانے کا ذریعہ بنے گی, اور پھر دیکھنے والے کو بھی احساس اور اندازہ زیادہ آسانی سے ہو سکتا ہے. بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ کسی کو ہم سے کوئی کام ہے, ہم نماز کی کیفیت میں اور وہ اسیس کرنا چاہتا ہے. بچے بس اوقات چھوٹے ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے جب میں نماز پڑھ رہی ہوتی تھی اور میرا چھوٹا بیٹا آتا تھا, ابھی ہارڈلی دو سال کا تین سال کا تھا, تو اس نے دیکھنا کہ امی تو ابھی نماز پڑھ رہی ہیں اور میں دوسری التحیات میں بیٹھی ہوں تو اس کا خیال ہوتا تھا کہ بھی سلام پھر کے اٹھ جائیں گی. اچھا میں دوسری التحیات سے اٹھ جاتی تھی تو پھر سر پکڑ کے بیٹھتا, ابھی تو اور ابھی لمبی نماز رہتی انتظار کرنا. تو وہ پہلے احساس نہیں ہو رہا ہوتا تھا کہ کون سی رکعت ہے,
تو لیکن وہ تورک کا ہونا یا تورک کا نہ ہونا دیکھنے والے کو, جیسے بس اوقات یہ ہوتا ہے کہ بعد میں جو لوگ جماعت میں شامل ہوتے ہیں ان کو امام کی کیفیت سے احساس اور اندازہ ہوگا کہ یہ کون سی رکعت ہے, تو لہٰذا دیکھنے والے کو اندازہ کہ یہ کون سی رکعت ہے اس کے لیے بھی یہ چیز معاون ہوگی. بہرحال اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو کر بھی سکتا ہے, یہ سنت سے ثابت ہے. اور اس میں یہ حدیث سے کوئی حوالہ موجود نہیں کہ یہ پوسچر زیادہ افضل ہے یا اس کی کوئی مستحب ہے, لیکن یہ سنت سے ثابت ہے. باب نمبر 84. جو پہلے تشہد کو واجب نہیں کہتا, یعنی کچھ لوگوں کے نزدیک پہلے تشہد دوسری رکعت کے اندر بیٹھنا اور پڑھنا کچھ لوگوں کے نزدیک درست نہیں ہے, تو اس حوالے سے حدیث نمبر 471. حضرت عبداللہ بن بحینہ رضی اللہ تعالیٰ عن, جو قبیلہ ازد شنوا سے ہیں اور وہ عبد مناف کے حلیف بھی ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب تھے, ان سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایک دن نماز ظہر پڑھائی اور پہلی دو رکعت کے بعد بیٹھنے کے بجائے کھڑے ہو گئے. ہمیں تو پتا نا کہ ہم پہلی رکعت کے بعد دوسری رکعت میں بیٹھتے ہیں اور ہم تشہد کرتے ہیں, متحیات پڑھتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم دوسرا کلمہ پڑھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ پہلی دو رکعتوں کے بعد بیٹھنے کے بجائے آپ کھڑے ہو گئے, لوگ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. صحابہ اکرام کا طریقہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمل جو بھی نماز میں اپناتے تھے صحابہ اکرام بھی ویسے کرتے تھے, اور ویسے بھی حدیث میں تاکید ہے کہ امام جو کرتا ہے مقتدی کو امام کی پیچھے پیچھے عمل کرتے چلے جانا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے حوالے سے اور امام کے اتباع کے حوالے سے آپ کھڑے ہو گئے تو لوگ بھی کھڑے ہو گئے. اب ویسے بھی آپ کو بتانا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کسی وقت جب اپنا عمل بدل لیتے تھے تو صحابہ کا کیا خیال ہوتا تھا کہ شاید وحی کے ذریعے ہی طریقے کو ہی بدل دیا گیا. بہرحال آپ اٹھ کھڑے ہوئے تو لوگ بھی کھڑے ہو گئے. جب آپ نے اپنی نماز پوری کر لی تو لوگ اس انتظار میں تھے کہ آپ سلام پھیریں گے, یعنی ظاہر ہے جب آخری رکعت میں تشہد مکمل ہو گیا تو سارے کے سارے مقتدی جو صحابہ اکرام ہیں وہ انتظار کر رہے تھے کہ آپ سلام پھیریں گے. آپ نے بیٹھے بیٹھے اللہ اکبر کہا, سلام سے پہلے دو سجدے کیے, پھر سلام پھیرا. گویا سلام سے پہلے تکبیر کر کے دو سجدے کر کے پھر سلام پھیرنا, یہ کیا ہے؟ سجدہ سہو کا ایک طریقہ ہے. انشاءاللہ سجدہ سہو پر آگے وضاحت سے بات ہوگی, لیکن اس طریقے کو یہاں پہ دیکھ لیجئے, یہ ایک مسنون طریقہ ہے سجدہ سہو کا. پہلے بات جو پتہ چل رہی ہے, عمومی بات جو واضح طور پر نظر آ رہی ہے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے, بشری تقاضوں کے مطابق بھول چوک نسیان اور خطا کا معاملہ آپ کو بھی لاحق ہوتا تھا, لیکن طریقہ کیا ہے؟ اللہ کے پسندیدہ بندوں کا, انبیاء کا, صالحین کا, کہ جب بھول چوک کمی خطا ہو جائے اور پھر کیا ہے, ان کو یاد آ جائے, ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبہم, تو جب اپنی کمی اور کوتاہی کا اعتراف یاد آ جائے اس کا اعتراف کرنا اور اس کی اصلاح کرنا اور اس کا ازالہ کرنا, یہ اللہ کے پسندیدہ بندوں کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ السلام کا طریقہ. تو نماز کی کمی اور کوتاہی کا ازالہ اور اس کا کفارہ کیا ہے؟ اس کا کفارہ سجدہ سہو ہوگا. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سہو کر لیا. اور یہاں پہ دوسری بات جو واضح طور پہ جس وجہ سے اس کتاب کو اس حدیث کو یہاں رکھا گیا ہے وہ واضح طور پر یہ ہے کہ دوسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھنا, یعنی اتحیات کے لیے بیٹھنا دوسری رکعت میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اور جب آپ سے اس چیز میں کمی ہوئی تو آپ نے سجدہ سہو کیا. تو گویا پہلا تشہد پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ائمہ کی رائے کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو امام لیس, امام اسحاق, امام احمد بن حنبل اور امام شافعی, ان سب کے نزدیک دوسری رکعت میں تشہد کرنا سنت ہے. یہ سنت ہے ان ائمہ کے نزدیک, دوسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھنا اور اتحیات اور دوسرا کلمہ پڑھنا یہ سنت ہے. لیکن امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ دوسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھنا واجب ہے. اور امام ابو حنیفہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ قول دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری رکعت میں, حدیث میں تاکید, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت سے حدیث کی تاکید کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دوسری رکعت میں تشہد کے لیے بیٹھتے تھے اور آپ نے کمی کو سہو سے دور کیا.
تو جب آپ نے ہمیشہ ایک عمل کیا اور اگر آپ سے بشری تقاضوں پر کمی بھول چوک سے ہوئی تو آپ نے اس کو صحف سے دور کیا تو امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ یہ کیا ہے یہ واجب ہے اب ایسے یاد رکھئے گا یہ واجب ہے یہ فرض نہیں کیونکہ نماز کے فرض ارکان کی کمی سجدہ صحف سے دور نہیں ہوتی صرف واجب رکن کی کمی سجدہ صحف سے دور ہوتی ہے گویا دوسری تشخد کے اندر دوسری رکعت میں تشخد کرنا کچھ آئمہ کے نزدیک سنت ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اس حدیث کے حوالے سے واجب ہے یہ فرض نہیں ہے واجب ہے حدیث نمبر باب نمبر 85 دوسرے قدم میں تشخد پڑھنے کا بیان حدیث نمبر 472 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے تو قدم میں کہا کرتے تھے اللہ پر سلام جبریل علیہ السلام پر میکائیل علیہ السلام پر سلام فلاں اور فلاں پر سلام پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا اللہ تو خود ہی سلام ہے یعنی اللہ کی ایک صفت کیا ہے السلام یعنی اللہ سبحانہ وتعالی پر تمہیں سلام بھیجنے کی ضرورت نہیں اللہ سراپا مکمل کمپلیٹ سلام کا معاملہ موجود ہے تو لہٰذا وہ جو سراپا سلام خود ہی ہے اس کی وہ صفت موجود ہے تو لہٰذا تمہیں سلام بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے جب تم میں سے کوئی نماز پڑھے تو قدم میں کیا کہا کرو التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا والعباد اللہ الصالحین تو اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ہمیں یہ دعا جو ہے وہ سکھا دی اور اس کا ترجمہ کیا ہے کہ سب تعظیمیں عبادتیں اور کیا ہیں طیبات اچھی باتیں وہ سب اللہ ہی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلام اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر سلام ہو کیونکہ جب تم یہ کہو گے تو یہ دعا اللہ کے ہر نیک بندے کو پہنچ جائے گی خواہ وہ زمین پر ہو یا آسمان میں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں تو گویا اب کلمہ شہادت میں عبدہ ورسولہ کا اصل لفظ جو ہے وہ حدیث سے ثابت ہیں بس اوقات محمد عبدہ ورسولہ عبدہ کے الفاظ پر کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں کہ دوسرے کلمے میں عبدہ کے الفاظ موجود نہیں ہیں حالانکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بندگی کا اظہار کرنا اور پھر ان کی رسالت کا اعلان کرنا یہ اصل میں کلمہ رسالت جو ہے اس کا لازمی حصہ ہے تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر سلام سے منع کیا اور پھر یہ سلام کا طریقہ جو ہے وہ سکھایا التحیات کا مطلب قولی عبادتیں صلوات کا مطلب بدنی عبادتیں التحیات قولی عبادتیں الصلوات بدنی عبادتیں طیبات سے مراد بنیادی طور پر مالی عبادتیں ہیں اور تحیا کے معنی مختلف آتے ہیں اس سے مراد تمام آفتوں سے سلامتی بھی ہے ساری آفتوں تکلیفوں مشکلات سے سلامتی بھی ہے بقا عظمت حیات بھی ہے اور یہ لفظ تعظیم اور عزت کی خاطر بھی استعمال کیا جاتا ہے تو مطلب کیا ہے ہر تعظیم ہر قولی ہر بدنی ہر مالی عبادت اور تعریف اور حمد و ثنا اور عزت صرف اللہ کے لیے اللہ سبحانہ تعالی پر سلام سے اللہ نے منع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا سلام سب سے زیادہ حق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کیونکہ یہ اللہ سبحانہ تعالی کی اپنی صفت اللہ کے اپنی سنت اللہ کے فرشتوں کی سنت اور حکم خداوندی بھی ہے اللہ نے اپنے اور اپنے فرشتوں کی سنت اور اپنے حکم کا تذکرہ قرآن میں فرمایا ہے ان اللہ وملائکہ کہ بے شک اللہ سبحانہ تعالی اور اس کے فرشتے یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما کہ ایمان لانے والوں تم بھی ان پر درود بھیجو اور ان پر سلام کرو تو گویا سلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام کرنا یہ حکم خداوندی ہے اور یہی سلام کا طریقہ ہے
قرآن کی اس حکم کی اطاعت کہ تم سلم التسلیمہ, تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم سلام کیسے کریں, یہی وہ سلام کا طریقہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سلام کے لیے سکھایا ہے. اگر ہم دیکھیں تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے سلام کیا جا رہا ہے, اور یہ جو سلام ہے یہ ہمیں بخاری سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مل رہا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود کا عمل اپنا ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ زندگی میں جب یہ پڑھتے تھے سلام تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹلی خطاب کر کے پڑھتے تھے, لیکن آپ کی وفات کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود کا طریقہ کہ آپ صیغۂ غائب میں پڑھتے تھے. بس اوقات لوگ اس پہ اعتراض کرتے ہیں اور ترجمے میں کہتے ہیں کہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹلی مخاطب کر کے کیا جا رہا ہے, تو کیا آپ حیات ہیں اور وہیں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات ہونے اور سننے اور سمائے بسرا سمائے موتا کا تصور جو ہے وہ اخذ کیا جاتا ہے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود کا طریقہ یہ کہ زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تو اس کو حاضر کے سیگے کے ساتھ موجود خطاب کے سیگے کے ساتھ پڑھتے تھے, لیکن آپ کی وفات کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود اس دعا کو صیغۂ غائب میں سلام کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ یہی دعا جو تشہد میں پڑھی جاتی ہے یہ ہمیں حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت سے بھی ملتی ہے, اور اس میں المبارکاتو کا اضافہ ہے, یعنی الفاظ باقی کے صرف یہی ہیں لیکن المبارکاتو اس کے الفاظ ہیں, اور حضرت عمر کے حوالے سے بھی ہمیں یہ دعا کے الفاظ ملتے ہیں لیکن اس میں اضافہ ہے وزاکیاتو. حضرت عبداللہ بن عباس کے حوالے سے المبارکاتو کا اضافہ ہے, اور حضرت عمر کے حوالے سے ازاکیاتو کا اضافہ ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ شاید آپ کہیں اگر یہ الفاظ کا اضافہ دیکھیں گے تو وہ حدیث اور سنت سے ثابت ہے اور اس کا حوالہ آپ کو پتا ہو, اور یہ بھی بتاؤ کہ یہ غیر مسنون نہیں ہے اور اس میں کوئی بدعت کا طریقہ نہیں ہے. لیکن ان تینوں میں سے جو اول ترجیح وہی ہے جو ہم اپنی نماز میں شامل کیے ہیں, وہی الفاظ جو بخاری شریف میں حضرت عبداللہ بن مسعود کے حوالے سے موجود ہیں اس کو ہم اول ترجیح دی جاتی ہے. کیوں اس کو اول ترجیح دی جاتی ہے؟ کیونکہ یہ ایک متفق علیہ حدیث سے ثابت ہے. متفق علیہ حدیث یعنی بخاری اور مسلم دونوں کی حدیث سے ثابت ہے. دوسرا یہ جو سلام کا کی دعا جو ہم نے یہاں پہ بخاری میں پڑھی یہ صرف بخاری میں نہیں, یہ سائے ستہ کی چھو کتابوں میں موجود ہے. اور پھر الفاظ کے تبدیل ہوئے بغیر یہ سائے ستہ میں موجود ہے. اور پھر یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہی الفاظ سے 24 روایات کی احادیث 24 روایات سے احادیث کے طریقے سے یہی دعا جو ہے وہ ہم تک حدیث کے ذریعے پہنچتی ہے. پھر اس کے بعد آپ اس میں دیکھیں گے تو اس دعا میں جو یہاں پہ بخاری میں موجود ہے ہمارے تشہد کی, اس میں واو عطف موجود ہے, والطیبات واو عطف موجود ہے ہر جگہ, والصلوات والطیبات. یہ واو عطف جو ہے نا یہ ایک عمل میں ایک ہمیشگی کا تصور دیتا ہے, باقی دونوں حوالوں سے جو دعا آتی ہے اس میں واو عطف موجود نہیں ہے. اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ جو دعا ہے اس حدیث کے ذریعے میں ملتی ہے, اس میں آپ کی تاکید موجود ہے, اس میں آپ کی تاکید ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو سلام نہ بھیجو یہ دعا پڑھو, تو لہٰذا اس دعا کے لیے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اور تاکید موجود ہے. وہ دعا جو حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عمر کے حوالے سے ملتی ہے اس میں حدیث کا حکم اور تاکید نہیں ہے, صرف سنت کا فعل موجود ہے. بات سمجھ میں آئیے؟ اس میں صرف سنت کا فعل موجود ہے, اس میں حدیث کی تاکید اور حکم اور سنت کا فعل دونوں موجود ہیں, اس لیے ہم ان الفاظ تک اپنے آپ کو محدود رکھتے ہیں. لیکن یہ تھوڑے سے دعا کے فرق کے حوالے سے آرا اگر آپ دیکھ لیں تو جمہور علماء کی تو رائے یہی ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کے حوالے سے جو دعا ملتی ہے یہ پڑھنا افضل ہے. امام شافعی ابن عباس کی دعا کو افضل کہتے ہیں, اور امام مالک حضرت عمر کی دعا کو افضل کہتے ہیں. تو لہٰذا سب آئمہ کے نزدیک, جمہور علماء, تابعین, تبا تابعین, صحابہ اکرام سب کے نزدیک دوسرے تشہد میں دعا پڑھنا اس کا حوالہ موجود ہے. ہاں الفاظ میں البتہ کچھ اختلاف ہیں. اب پہلے
پہلے تشہد اور دوسرے تشہد کے حوالے سے آئمہ کی آراء دیکھ لیجئے. امام احمد کے نزدیک پہلا التحیات واجب ہے, دوسری دفعہ پڑھنا فرض ہے. امام احمد کے نزدیک پہلی دفعہ التحیات یعنی دوسری رکعت میں التحیات پڑھنا واجب ہے اور دوسری دفعہ پڑھنا فرض ہے. اگر نہیں پڑھا گیا تو نماز باطل ہو جائے گی. امام شافعی کے نزدیک پہلی دفعہ سنت ہے, دوسری دفعہ واجب ہے. امام مالک کے نزدیک دونوں سنت ہیں اور امام ابو حنیفہ کی ایک رائے میں دونوں سنت ہیں اور ایک رائے میں دونوں واجب ہیں. کچھ کی رائے یہ ہے, جو بچے ہم نے بتایا کہ امام احمد کی رائے یہ ہے کہ دوسری رکعت میں پڑھنا فرض ہے, تو جو کہتے ہیں کہ فرض ہیں ان کے نزدیک رائے یہ ہے کہ اگر صرف, تو لہٰذا میں پھر دوہرا رہی ہوں کہ التحیات میں جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ فرض ہے ان کے نزدیک یہ کہ صرف اگر التحیات للہ السلام علیکہ یا ایہا النبی یہاں تک کہ صرف کلمات اگر پڑھ دیے جائیں تو فرضیت بہر کیف عطا ہو جائے گی. باب نمبر 86, سلام سے پہلے دعا کا بیان. سلام سے پہلے دعا کا بیان, یعنی آپ کو پتا ہے کہ اب ہم بات لگاتار تشہد کی ہی کر رہے ہیں کہ پہلے تشہد میں کیا ہوگا, دوسرے تشہد میں کیا ہوگا. پہلے ہم نے دیکھا کہ تشہد کا پوسچر کیا ہے, پھر ہم نے پہلے تشہد میں دیکھا کہ کیا کیا پڑھا جائے گا اور اس کے حوالے کہ کیا وہ سنت ہے, کیا وہ واجب ہے اور اس کا طریقہ کیا کہ اس میں سنت اگر وہ چھوٹ گیا تو پھر سجدہ سہو ادا کے ساتھ وہ پورا ہو جائے گا, اس کی کمی دور ہو جائے گی. اب آخری تشہد میں پہلے وہی دو چیزیں, التحیات للہ, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی شہادت, اور پھر اس کے بعد اب سلام سے پہلے دعا کا بیان. حدیث نمبر 473, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا کرتے تھے, اے اللہ, یہ وہ دعا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعا ہے, اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر واعوذ بکا من فتنة المسیح الدجال واعوذ بکا من فتنة المحیا وفتنة المماتی, اللہم انی اعوذ بکا من المعثم والمغرب, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں قبر کے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں. دیکھیں کہ آپ نے کس کس چیز سے پناہ مانگی, یہ وہ چیزیں ہیں جو پناہ مانگے جانے کے لائق ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیں کہ آپ فتنوں سے بچنے کی اہمیت دکھا رہے ہیں, اور ویسے بھی دیکھیں کہ دعا بذات خود ایک دعوت کا بہت افیکٹو طریقہ ہے نا. اس دعا سے ہی ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے, فتنوں کا احساس, فتنوں کے سے بچنے کی اہمیت, فتنوں سے دعا بچنے کے لیے دعا کرنے کا طریقہ. تو دعا بذات خود بہت دفعہ ایک دعوت, ایک تبلیغ کا بڑا افیکٹو طریقہ ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کی اہمیت بتائی, فتنوں کی نشاندہی کرائی اور پھر فتنوں سے بچنے کے دعا اور طریقہ سکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے محبت کا انداز بھی دیکھیں, کسی سے محبت ہے تو محبت کا طریقہ اور انداز کیا ہے, اس کو فتنوں سے آگاہ کیا جائے. فتنے کا مطلب کیا ہے, فتنہ کہتے ہیں ہر اس حالت کو جو کسی انسان کو اللہ کے احکامات اور اللہ کی اطاعت کے مطابق زندگی گزارنے سے رکاوٹ ڈالتا ہے. تو یہ ہے محبت کا پیمانہ, ہر فتنے سے آگاہ کرنا, فتنے کی خبر دینا, فتنے سے بچنے کی دعا سکھانا. اور فتنہ کیا ہے, قرآن نے کیا کہا ہے, والفتنہ تو اشد من القتل, فتنہ تو قتل سے زیادہ بڑی بات ہے. تو لہٰذا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا طریقہ. آج کے فتنوں کے دور میں محبت کا پیمانہ پھر کیا ہوگا, اپنی اولادوں سے محبت کرتے ہیں, اپنے ازواج سے, بہن بھائیوں سے محبت کرتے ہیں, تو محبت کا پیمانہ کیا ہے, دور کے فتنوں سے بچانے کی کوشش کرنا, فتنوں سے آگاہ کرنا, ماحول میں, ٹی وی میں, میڈیا میں, لٹریچر میں, صحبت میں, گرد و پیش میں, رسومات میں, بدعات میں, شرک کی شکل میں جو کتنی بدعتیں اور کتنے فتنے رائج ہیں, ان کی خبر دینا, ان کی پہچان کرنا, ان کی نشاندہی کرنا, ان کو ہائی لائٹ کرنا اور ان سے بچنے کی کوشش کرنا اور بچنے میں معاونت کرنا اور دعائیں سکھانا, یہ ہے محبت کا صحیح پیمانہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا یہ دعا سنت کے حوالے سے سکھائی. اور پھر یہ دیکھ لیجئے کہ کون سے فتنوں سے بچنے کے لیے آپ نے خاص تاکید کی ہے. ایک قبر, قبر سب سے بڑا, سب سے پہلے آپ نے قبر کے عذاب سے بچنے کی دعا کی, پھر دجال کا فتنہ, پھر اس کے بعد موت کی تکلیفوں سے, اور
قرض اور گناہ کی زندگی سے. اور آپ نے فرمایا نا کہ جب ایک شخص قرض سے بہت زیادہ پناہ کیوں مانگتے تھے, کہ جب انسان قرض میں ہوتا ہے, مالی چٹی ہوتی ہے, تاوان ہوتے ہیں, اور کوئی اکنامک کرائسس میں ہے, تو اس کا کیفیت کیا ہوتی ہے؟ وہ بات وقت ہے, وہ جھوٹ بولتا ہے, جب وعدہ کرتا ہے تو اس کی خلاف ورزی کرتا ہے. تو گویا وہ جو مالی پریشر ہے قرض کا, اس سے بچنے کی بھی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے مانگی. ان دعاؤں کو ہمیں اپنی نماز میں شامل کرنا ہے. تو گویا سلام سے پہلے آپ نے قرآن کی دعاؤں سے ہٹ کے دعا مانگی. نماز میں تشہد میں سلام سے پہلے آپ نے قرآنی دعاؤں سے ہٹ کے دعا مانگی, تو گویا سلام پھیرنے سے پہلے قرآنی اور مسنون دونوں دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں. ہمیں جو نماز میں معمول سکھایا گیا ہے, بنیادی طور پر ہم تو دونوں ہی قرآنی دعائیں سکھائے گئے ہیں, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ, اور دوسری ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. بہت ہی جامع, بہت ہی خوبصورت, اور پھر وہ دعائیں ہمارے والدین کے لیے اور اولاد کے لیے جو ظاہر ہے دنیا اور آخرت کی بھلائی کی دعائیں ہیں, بہت خوبصورت دعائیں ہیں. لیکن صرف اپنے آپ کو انہیں تک لمٹ نہ کیجیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زائد بھی مانگا. قرآنی دعائیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں اور مسنون دعائیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں. دونوں دعاؤں کا پڑھنا فرض اور واجب نہیں ہے, مستحب اور مسنون ہے. یعنی اگر یہ دعائیں اس وقت نہ بھی پڑھی گئیں تو نماز مکمل ہو جائے گی. یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ دعا پڑھتے تھے. اگر نہ بھی پڑھی گئیں تو نماز باطل نہیں ہوگی, نماز پوری ہو جائے گی. نہ یہ فرض ہیں نہ یہ دعائیں پڑھنی واجب ہیں, البتہ سنت سے ثابت ہیں, اور ان دعاؤں کو پڑھنا مستحب یعنی پسندیدہ ہے, اجر میں بڑھ جائے گا. اور ویسے بھی سجدے سے اٹھے ہیں, نماز کے تکمیل کا وقت ہے, تو یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے, یہ دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنے گا. وجوب نہیں ہے, استحباب کا معاملہ ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی. پھر اسی طرح حدیث نمبر 474, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیں جسے میں نماز میں پڑھا کروں. آپ نے فرمایا کہ تم دعا کیا کرو, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما قصیرا. ہاں, یہ وہ دعا ہے جو آپ کس کو سکھا رہے ہیں؟ سب سے زیادہ مردوں میں کون محبوب ہے؟ ہاں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام آتا ہے. ایک ہی مرد ہے روئے زمین پر جس کے ایک رات کی نیکی اور اس کے احسان کا بدلہ میں نے نہیں دیا. ایک شخص جس کے لیے آپ نے فرما دیا کہ ابو بکر مجھے امید ہے کہ جنت میں آٹھوں دروازوں میں سے جس کا نام پکارا جائے گا وہ تم ہی ہوں گے, جس کو قرآن نے یار غار کہہ دیا, جس کو صدیق کا لقب دے دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریب ہے, ان کو آپ مشورہ دے رہے ہیں. ظاہر ہے بہت ہی خوبصورت دعا ہے جس کا مشورہ دیا جا رہا ہے, کہ کہہ دیجئے کہ میں نے تو اپنی جان پر بہت ہی ظلم کیا, اور یہ کون سکھا رہا ہے اور کس کو سکھا رہا ہے؟ کیا ہمارے لیے اعتراف ضروری ہے؟ کیا ہمارے لیے اپنی زیادتیوں اپنے گناہوں کا اعتراف ضروری ہے؟ یہ مجھے بتائیں, یہ معلم کون ہے اور یہ شاگرد کون ہے؟ ان کے لیے ایسی دعاؤں کی ضرورت ہے. میرے اور آپ کے لیے استغفار کا عمل کتنا لازم. جب میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ میں دن میں کم از کم کتنی دفعہ, 100 دفعہ بخشش طلب کرتا ہوں. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. دعائیں بھی ایسے سکھا رہے ہیں, محبتوں کا پیمانہ دیکھیے نا, یہ پڑھا کرو, اے اللہ میں نے اپنے اوپر بہت ظلم کیا ہے اور گناہوں کو تیرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں, بس تو مجھے اپنی طرف سے معاف کر دے اور مجھ پر مہربانی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے سارے گناہ بخش دے. یا ارحم الراحمین, تیرا قرآن پڑھتے ہیں, تیرے حدیث کی تعلیمات کا فیض پاتے ہیں, اتنے بڑے بڑے خزانے سمیٹنے کے باوجود نیکیاں بڑی چھوٹی اور بڑی تھوڑی کرتے ہیں. اللہ, زندگی کے بڑے تھوڑے شعبوں میں نیکیاں کرنے والے, اللہ کثرت سے بھلائیوں کی توفیق عطا فرما دے. اللہ, فاستبقوا الخیرات کی توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین, تیرے کلام کے اتنے بہترین بیش بہا خزانوں سے فیضیاب ہوتے ہیں, اس کے باوجود گناہوں کو ترک کرنے سے محروم رہ جاتے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی گناہوں کی کراہت ہمارے دلوں میں ڈال دے, اور اللہ جو ہم سے کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں اللہ درگزر فرما.
Ya Arhamur Rahimeen, humare chote bade sab gunahon ko apni nazar-e-rehmat se dargusar farma de. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Tu mujhe apni taraf se maaf kar de aur mujh par meherbani farma. Tu beshak meherbani karne wala hai. Allah ke Rasool sallallahu alaihi wasallam ne ye dua salam se pehle padhi. اپنے لئے بخشش کی دعاؤں کو لازم کر لیجئے اور پھر پتا چل رہا ہے کہ سلام سے پہلے مسنون دعائیں قرآنی دعاؤں کے ساتھ مسنون دعائیں پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے ہاں جی حدیث نمبر ہم نے 474 پڑھی اگر اب آپ اس کے بعد دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اب جو سارے کا سارا طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث و سنت سے ہمارے تک تشہد کا طریقہ ہم نے آج کے اگر سبق میں دیکھا تو ہم نے پہلے اس کی پوزیشن دیکھی سارا طریقہ اگر آپ دہرا لیجئے کہ تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ اور پھر اس کی دعائیں کیا تھیں سب سے پہلے یہ کہ تشہد میں جب انسان بیٹھتا ہے تو اپنا بایاں پاؤں دایاں پاؤں کھڑا رکھا جاتا ہے انگلیاں جو ہیں وہ آگے کی طرف سمتیں اور سرے جو ہیں وہ قبلے کی طرف مڑے ہوئے ہوتے ہیں بایاں پاؤں بچھایا جاتا ہے اور بایاں کولے کو بائیں بچھے ہوئے پاؤں کے اوپر جما کر ٹکا کر بیٹھا جاتا ہے دوسرا طریقہ تبرک ہم نے دیکھا تھا کہ بایاں پاؤں دائیں پاؤں کی پنڈلی کے آگے سے باہر نکالا جاتا ہے اور وہ نمازی اپنے بائیں کولے کو زمین کے اوپر ٹیک دے کر اچھی طرح سے قرار پکڑ کے بیٹھتا ہے دونوں تشہد میں ہم نے دیکھا کہ پہلے میں تبرک نہیں لیکن دوسرے میں تبرک کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے کچھ ائمہ کرام میں دونوں میں تبرک ہو سکتا ہے کمر کو سیدھا نگاہ کو کہاں پر سجدے کی جگہ پر ہاتھوں کو ران کے اوپر گھٹنوں تک دونوں انگلیاں سمٹی ہوئیں قبلے کی طرف ان کے سرے اور پھر ہم نے جو تشہد کی انگلی ہے اس کو اٹھانا کلمہ شہادت کے دوران ہم نے اس کے اوپر تبصرہ کیا اس کے بعد پڑھتے وقت سب سے پہلے کیا پڑھا جائے گا سب سے پہلے التحیات للہ کچھ کلمات کے اضافے کے ساتھ حضرت عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس لیکن حضرت عبداللہ بن مسعود کے کلمے کو سب سے زیادہ ترجیح اول دی گئی اس کے بعد کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ کا پڑھنا اور پھر اس کے بعد درود کا پڑھنا اور درود کے بعد سنت سے ثابت ہے قرآن اور حدیث کے ذریعے بتائی ہوئی مسنون دعاؤں کو سلام سے پہلے پڑھنا اور یہ دعائیں قرآن کی دعائیں ایک سے زائد بھی ہو سکتی ہیں اور مسنون دعائیں بھی ایک سے زائد ہو سکتی ہیں یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے ملی جلی دعائیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں اور پھر ہمیں یہ بھی طریقہ پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ ایک ہی دعا کو بسا اوقات تین دفعہ دہرا کر ادا کرتے تھے تو ایک ہی قرآنی یا ایک ہی مسنون دعا کو آپ بار بار بھی دہرا کر ادا کر سکتے ہیں دعا کا کرنا ابھی میں نے آپ کو پہلے بتایا واجب نہیں ہے لیکن مستحب ہے درود کے حوالے سے آراء دیکھ لیجئے امام شافعی کے نزدیک درود پڑھنا واجب ہے امام شافعی کے نزدیک درود پڑھنا واجب ہے ان کے نزدیک اگر تشہد میں درود چھوٹ گیا تو نماز درست نہیں ہوگی امام احمد کے نزدیک درود پڑھنا واجب ہے لیکن اگر بھول گیا تو نماز ہو جائے گی امام مالک اور امام ابو حنیفہ کی رائے میں درود پڑھنا سنت سے ثابت ہے واجب نہیں ہے وجوب نہیں ہے سنت سے ثابت ہے اگر چھوٹ گیا تو نماز تو ہو جائے گی لیکن چھوڑنا پسندیدہ نہیں ہے تو گویا بہرکیف ہر امام کی رائے سے درود پڑھنا تشہد میں درود پڑھنا مستحب ہے کم از کم سنت ہے اور اس کو ترک کرنے سے گریز کرنا ہے باب نمبر 87 تشہد کے بعد پسندیدہ دعائیں پڑھنا حدیث نمبر 475 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تشہد کے بارے میں روایت ہے وہ پہلے روایت جو گزر چکی ہے وہی ہے اس روایت میں کیا اضافہ ہے کہ پھر جو دعا اس کو پسند آئے پڑھ لے حدیث کے الفاظ دیکھیں ثم یتخیر پھر وہ اختیار کرے من الدعائی دعا میں سے اعجبہ الیہ فیدعو یعنی جو دعا اس نمازی کو درود کے بعد اس کو قرآنی یا مسنون دعا میں سے جو دعا پسند آئے وہ پڑھ لے یہ میں آپ کو بار بار اس لیے کلیئر کر رہی ہوں کہ ہمارے ہاں ایک بہت لگا بندہ طریقہ صرف وہ دعائیں پڑھنے کا رائج ہے اور جب آپ اپنی
کسی حدیث کی کلاس میں جا کے یہ بتائیں گے کہ ہم ہمیں حدیث میں اور سنت میں یہ اجازت موجود ہے کہ ہم قرآنی دعائیں پڑھیں ان دو کے علاوہ پڑھیں یا ان دو کے قرآنی کے علاوہ ہم مسنون پڑھیں تو لوگ آپ کی بات پر قائل نہیں ہوں گے اور لوگ بار بار آپ سے پوچھیں گے اچھا مسنون بھی پڑھ سکتے ہیں اس کے علاوہ بھی قرآنی پڑھ سکتے ہیں تو آپ کے پاس سوال جات ان احادیث کے واضح طور پر موجود ہونے چاہیے اور پھر مسنون دعاؤں کے حوالے سے تو لوگوں کو واقعی کنونس کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے تو آپ یہ الفاظ واضح طور پر اور پھر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اچھا جی فرض نماز میں نہیں پڑھ سکتے ہم سنت اور نفل میں پڑھنے اجازت ہیں اور فرائض میں اجازت نہیں ہے الفاظ دیکھ لیجئے پھر وہ اختیار ہے اس کو کہ دعا میں سے پڑھے اعجبہ جو اس کو اچھی لگے چاہے اس کو مسنون میں سے کوئی دعا مانگنے پہ اس کی ضرورت ہے حاجت ہے اس وقت اس کی وہ کیفیت ہے یا اس کو ویسے ہی وہ دعا بہت زیادہ پسند ہے تو لہٰذا وہ اس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں تو لہٰذا پھر میں بار بار یہ حدیث کا حوالہ دے کر آپ یہی کہیں گے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری شریف میں صحیح حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما لیا ہے کہ جو دعا اس کو پسند آئے وہ سلام پڑھنے سے پہلے پڑھ لے اور اس میں آپ نے فرض رکعتوں اور سنت اور نوافل کی تفریق نہیں کی گویا ہر نماز کے سلام سے پہلے آخری تشہد میں پہلے تشہد میں نہیں آخری تشہد میں سلام سے پہلے درود کے بعد جو دعا وہ چاہے پڑھ سکتا ہے باب نمبر 88 التسلیم یعنی سلام کا پھیرنا اب آخری رکعت کو کمپلیٹ کیا جا رہا ہے حدیث نمبر 476 حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے تھے تو عورتیں آپ کے سلام پھیرتے ہی کھڑی ہو کر چل دیتی تھیں اور آپ کھڑے ہونے سے پہلے کچھ دیر تک ٹھہر جاتے تھے گویا مدنی دور کی حدیث ہے خواتین اسلام دائرہ اسلام میں کثیر تعداد میں داخل ہو چکی ہیں مدینہ کا ماحول ہے با جماعت نمازیں جو ہیں وہ قائم کی جا رہی ہیں اور آپ کا طریقہ آپ کی تاکید کے مطابق آپ نے حدیث میں فرمایا نا کہ اپنی عورتوں کو اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھر میں آنے سے نہ روکو تو مسجد نبی میں بھی مدینہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی اس امت کی تاکید کے مطابق خواتین اسلام مسجد میں با جماعت نماز کے لیے حاضر ہوتی تھی گویا اس کی اجازت جب آپ نے قولی طور پہ دی تو عملی طور پر آپ نے اس کا نمونہ مسجد نبوی میں کر کے دکھایا لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اس سے مرد و زن کے اختلاط اور مکسنگ کا تصور جو ہے اس کی اجازت اور لچک ہرگز نہیں نکلتی بلکہ اس اختلاط کو روکنے کا طریقہ اور ادب اور سلیقہ وضع ہوتا ہے مثلا آپ دیکھیں کہ کچھ لوگ اگر اسے یہ جواز نکالتے ہیں کہ لو مسجد نبی میں تو عورتیں مرد اکٹھے نمازیں پڑھتے تھے تو آج تم لوگ بہت ریجڈ ہو جاتے ہو اور اختلاط اور مختلوط محفلوں کے خلاف بات کرتے ہو آپ دیکھیں کہ جب یہ اجازت دی جاتی تھی میں پہلے بھی اس پہ بات کر چکی ہوں کہ جب بھی اجازت دی گئی تھی تو اس اختلاط کو اور اس مکسنگ کو روکنے کا طریقہ کتنی سٹرکٹلی سکھایا گیا تھا اور اس کو امپلیمنٹ کیا گیا تھا مطلب فری مکسنگ کا تصور کہاں پہ بھی نہیں تھا مسجد نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں صحابہ اکرام کو صحابیات کو وہ ماحول کیسا تھا جس میں وہی اس امامت کے دوران نازل ہو رہی تھی اس ماحول میں اس مسجد نبوی میں ان صحابہ کو ان صحابیات کو بھی جب ایک جگہ نماز پڑھنے کی اجازت دی گئی تھی تو صفیں الگ رکھی گئی تھی عورتوں کی آواز کا پردہ بتایا گیا تھا اور عورتوں کو ادب اور سلیقہ اور مردوں کو ادب اور سلیقہ سکھایا گیا تھا عورتوں کو کہہ دیا گیا تھا کہ جب مرد اپنے سلام سے سر نہیں اٹھاتے تب تک تم اپنے سجدوں سے سر نہیں اٹھاؤ گی اور مردوں کو کہہ دیا گیا تھا کہ سلام کے پھیرے جانے کے بعد وہ اپنی جگہوں پر بیٹھیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نمونہ ظاہر کر نظر آ رہے ہیں کہ جب عورتیں صفوں میں ہوتی تھیں تو آپ سلام کے بعد وہیں پہ تشریف فرما رہتے تھے آپ تشریف فرما رہتے تھے صحابہ اکرام پابند تھے وہ بھی بیٹھے رہتے تھے عورتیں پہلے اٹھ جاتی تھیں اور وہ نکل جاتی تھیں اور صحابیات اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم اپنے گھروں میں آدھا رستہ طے کر کے آدھا سفر اپنے گھروں کا طے کر چکے ہوتے تھے تو پھر مسجد نبوی کے دروازے سے مرد نکلتے تھے تو گویا اس ماحول میں اس صحبت میں اس انوائرمنٹ میں ان لوگوں کو اتنی اسٹرکٹلی فری مکسنگ سے روکا گیا آج اسکولوں میں کیفیٹیریاز میں ہر قسم کے سینٹرز کے اندر بازاروں میں گلیوں میں کوچوں میں ہر جگہ کے اندر وہ اختلاط شادیوں بیاہوں میں جو ہے اس کا کوئی تصور موجود نہیں اتنی اسٹرکٹلی اگر روکا جا رہا ہے اللہ ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے اپنے گھروں کے ماحول کے اندر استخلاط کو نکالنے اپنے شادیوں بیاہوں میں استخلاط کو بچنے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرما دے
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے تھے اور پھر صحابہ اکرام بھی اور آپ بھی تشریف فرما رہتے تھے. تو یہاں پر سلام پھیرنے کا طریقہ جو ہے اصل طور پر اس حوالے سے اس کو اس باب میں رکھا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ سلام پھیرنا فرض ہے اور یہ سلام کا پھیرنا نماز کا رکن ہے. سلام پھیرنا فرض ہے اور یہ نماز کا رکن ہے, اس پر آپ نے ہمیشگی کی ہے. امام مالک, امام شافعی, امام نووی, امام احمد اور جمہور علماء سب کی رائے یہ ہے کہ سلام کرنا فرض ہے اور اس کے بغیر نماز صحیح نہیں ہے. حدیث میں آپ نے فرمایا تحلیل و حد تسلیم کہ جو نمازی ہے اس کو اس کا سلام حلال کر دے گا. کیا مطلب؟ کہ وہ ساری پابندیاں جو اس کے لیے ادھر ادھر دیکھنا, ہنسنا, بولنا, سارے کام جو اس کے لیے حرام تھے, ان حرام چیزوں کی پابندی اس کے لیے حلال ہو جائے گی. جیسے حرام کی پابندیوں سے نکلنے کا کچھ طریقہ ہے, ویسے نماز کی پابندیوں سے نکل کر حلال اور آزاد ہونے کا طریقہ کیا ہے؟ سلام. تکبیر کے ساتھ نمازی نماز میں داخل ہوتا ہے اور اس سلام کے ساتھ نمازی سلام سے باہر نکلتا ہے. یہ ادب اور سلیقہ ہے. تو لہٰذا یہاں پر حدیث نے واضح طور پر فرما دیا کہ سلام سے نمازی آزاد ہوگا یا حلال ہوگا. اب سلام ایک ہے یا دو ہیں؟ یہاں پر تو اس کا تذکرہ موجود نہیں ہے کہ سلام ایک دفعہ کرتے تھے یا دو دفعہ کرتے تھے, لیکن مسلم میں ابن مسعود اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہما, ان دونوں کے حوالے سے حدیث ہے کہ سلام دو دفعہ ہے, پہلے دائیں جانب اور پھر بائیں جانب. اور آپ کو پتا ہے کہ آپ ہر افضل اور بہتر کام کا آغاز دائیں جانب سے ہی کرتے تھے. امام شافعی کے نزدیک سلام دو ہیں, امام مالک کہتے ہیں کہ سلام ایک ہے اور وہ ایک حدیث بھی دلیل میں پیش کرتے ہیں, لیکن باقی آئمہ کے نزدیک وہ حدیث ضعیف ہے. لہٰذا تمام آئمہ کی رائے ہے کہ سلام فرض ہے اور پہلا سلام جو ہے وہ فرض ہے اور دوسرا سلام کچھ کے نزدیک واجب ہے اور کچھ کے نزدیک سنت ہے. اسی طرح سلام کے حوالے سے اگلی حدیث بھی وضاحت سے آتی ہے, حدیث نمبر 80, باب نمبر 89, اسلام کے سلام پھیرنے کے ساتھ ہی مقتدی بھی سلام پھیر لے. حدیث نمبر 477, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی, جب آپ نے سلام پھیرا تو ہم نے بھی سلام پھیر دیا. تو لہٰذا یہ وہی عمل جو ہم پیچھے بھی پڑھ رہے ہیں کہ مقتدیوں کو کیا کرنا ہے, امام کا اقتداء کرنا ہے. امام جیسے جیسے عمل کرتا چلا جاتا ہے مقتدی اس کے پیچھے پیچھے عمل کرتے چلے جائیں گے. جب اسلام امام نے سلام پھیر لیا تو مقتدیوں کو بھی سلام میں جلدی کرنی چاہیے, اور اکثریت کی رائے یہ ہے کہ امام کے سلام پھیر دینے کے بعد اپنی دعا کو بغیر کہ لمبا کرنا, طول دینا یہ پسندیدہ نہیں ہے. امام کا فوری اتباع زیادہ مستحب اور پسندیدہ ہوگا. کچھ لوگ اپنی دعا کو طول دینے کی وجہ سے سلام کو تاخیر سے کرتے, یعنی امام نے سلام کہہ دیا اور ہم اپنی دعائیں بھی پڑھتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. ایکسٹرا دعاؤں کا پڑھنا اتنا مستحب نہیں ہوگا جتنا امام کے سلام کا فوری اتباع ہوگا. علماء کی رائے یہ ہے کہ امام جب سلام کرے دائیں جانب تو امام یہ نیت کرے کہ وہ دائیں جانب کے فرشتوں کو سلام کر رہے, اور جب وہ بائیں جانب سلام کرے تو امام کو یہ نیت کرنی ہے کہ وہ بائیں جانب کے فرشتوں کو سلام کر رہے. اور اسی رائے کے حوالے سے مقتدیوں کے لیے تین آراء موجود ہیں. آئمہ کے نزدیک یہ رائے ہے کہ جب مقتدی دائیں جانب سلام کریں تو ایک نیت وہ یہ کریں کہ دائیں جانب کے فرشتوں اور بائیں جانب کے فرشتوں کو سلام کر رہے ہیں, دوسری نیت وہ یہ کریں کہ وہ دائیں اور بائیں جانب کے جو مسلمان مومن ہیں ان کو سلام کر رہے ہیں, اور پھر کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ جب وہ دائیں اور بائیں کے اپنے مقتدیوں کو سلام کر رہے ہیں تو پھر کچھ کی رائے ہے کہ پھر تیسرا سلام وہ امام کو کریں. سمجھ میں آئی بات؟ امام مالک کی رائے یہ ہے کہ جب وہ دائیں بائیں مقتدیوں کی نیت سے سلام کریں تو پھر تیسرا سلام امام کی نیت سے کریں, لیکن باقی آئمہ کے نزدیک امام کو سلام کرنے کی نیت اور طریقہ درست نہیں ہے. یہ میں چھوٹی چیزیں اس لیے آپ کو بتاتی ہوں کہ بس اوقات آپ یہ دیکھیں گے تو اس کا مباحثہ آپ کو معلوم ہو. نماز کے بعد, باب نمبر 90, نماز کے بعد ذکر الہی کرنا. حدیث نمبر 478,
نماز کے بعد ذکر الہی کرنا یعنی نماز جب مکمل ہو گئی ہے سلام پھیر کر نماز سے فارغ اور حلال ہو کر آزاد ہو گئے تو اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد ذکر کرنا نماز کے بعد ذکر کرنا اس میں مختلف آ رہا ہے اس سے کیا مراد ہے کچھ کے نزدیک فرض نماز کے بعد ذکر کچھ کے نزدیک سنت و نفل کے بعد ذکر اور کچھ کا مطلب کچھ کے نزدیک رائے یہ کہ ہر نماز کے بعد ذکر یہ جب باب کے الفاظ ہیں کہ نماز کے بعد ذکر کرنا تو اس میں بعض کی رائے یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد مراد ہے نماز سے مراد فرض نماز ہے بعض کی مراد پوری نماز یعنی فرض سنتوں اور نوافل کی تکمیل کے بعد اور کچھ کی رائے یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد یعنی فرض کے بعد بھی سنت کے بعد بھی نفل کے بعد بھی جمہور علماء کی رائے تو یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد ذکر کیا جائے پھر باقی نماز پڑھی جائے امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد پہلے سنت رکعتیں ادا کی جائیں اور پھر ذکر کیا جائے یعنی پہلے نماز کو مکمل کیا جائے اور پھر ذکر کیا جائے گویا دونوں طریقے جائز ہیں فرض کے بعد بھی ذکر کر سکتے ہیں اور پھر باقی کی رکعتیں مکمل کر سکتے ہیں اور اگر حنفی رائے کو تسلیم کیا جائے تو پوری نماز کی تکمیل کے بعد بھی ذکر کر سکتے ہیں جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ اگر فرض کے بعد ذکر ہوا تو وہ زیادہ افضل ہے اور وہ اپنا جواز اس حوالے سے دیتے ہیں کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ فرض اور نفل نماز میں فصل کرو یعنی ان دونوں کے درمیان ایک فاصلہ دو فرض اور نفل نماز میں فصل کرو تو دونوں نمازوں میں فصل کے طریقے مختلف ہو سکتے ہیں ایک تو یہ کہ ذکر سے ان کے اندر فصل کیا جا سکتا ہے یا بات اور کلام کے ذریعے اور تیسرا طریقہ جگہ بدلنے سے یعنی فرض اور سنت اور نفل رکعتوں میں گیپ اور فاصلہ کرنے کی تاکید تو یہ گیپ آپس میں بات سے گفتگو سے کلام سے بھی ہو سکتی ہے ذکر سے بھی ہو سکتی ہے اور جگہ کے بدلنے سے بھی ہو سکتی ہے یہ نماز کے بعد کا ذکر کیا بلند آواز میں کرنا ضروری ہے چاروں آئمہ کی رائے ہے کہ بلند آواز میں نہ کرنا مستحب ہے بلکہ امام مالک کی رائے یہ کہ بلند آواز میں کرنا بدعت ہے چاروں آئمہ کی رائے ہے کہ نماز کے بعد کا ذکر بلند آواز میں نہ کرنا مستحب ہے یعنی پسندیدہ ہے کہ آپ دل میں کریں اس کو یہ دعا کا وقت ہے بھائی بندے اور بندے کے رب کے درمیان دعا ہو رہی ہے اس کو خاموشی سے آہستہ سے دل میں کیا جائے گا اور امام مالک تو اس پر اتنی سختی کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر اونچی آواز میں کیا گیا تو یہ بدعت ہے امام بھی آہستہ اور مقتدی بھی آہستہ سب مل کر اونچا نہیں کریں گے ہاں اگر تعلیم کہ مجھے معلوم تھا کہ اب لوگ پریشان ہونے لگیں گے یہاں تو ہم نماز کے بعد مسنون اذکار اونچی آواز میں کرتے ہیں اور ہاسٹل میں تو وہ پڑھا جاتا ہے تو پھر تعلیم کے لیے جب کیا جائے تو وہ طریقہ اپنایا جا سکتا ہے تعلیم کے لیے یاد کرنے کے لیے تعلیم کے لیے دہرائی کے لیے تلفظ ٹھیک کرنے کے لیے تجوید کو کریکٹ کرنے کے لیے اگر کیا جا رہا ہے یا تربیت کے لیے کیا جا رہا ہے عادت ڈالنے کے لیے کیا جا رہا ہے تو البتہ تب کیا جا سکتا ہے حدیث نمبر 474 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ فرض نماز سے فراغت کے بعد بآواز بلند ذکر کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جاری تھا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے تو لوگوں کا نماز سے فراغت ہونے کا پتہ اس ذکر کی آواز سن کر معلوم ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نا کہ آپ نماز کے بعد اللہ اکبر اور استغفر اللہ کے کلمات تو اسے پتہ چلتا تھا حدیث نمبر 479 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ کچھ نادار لوگ جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے کہ ایک تو پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے ہاں کتنا عدل ہے کتنی برابری ہے ہاں اونچ نیچ کا تفاخر کا تکبر کا کوئی تصور نہیں ہر کیٹیگری جب چاہے جہاں چاہے آپ کے پاس سوال کے لیے حاضر ہوتا ہے صرف کھاتے پیتے مالدار لوگ ہی آپ کے پاس اپروچ نہیں کر پاتے تھے کچھ نادار لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ مالدار لوگ بڑے بڑے درجے اور دائمی عیش گاہیں لے گئے حرص کس چیز پر ہو رہا ہے کیونکہ وہ ہماری طرح نماز پڑھتے ہیں اور ہماری طرح وہ روزے رکھتے ہیں لیکن ان کے پاس مال کی بہتات ہے نا جس سے وہ حج اور عمرے اور جہاد کرتے ہیں اور صدقہ بھی دیتے ہیں
آپس میں صحابہ کرام میں حرص کس بات پر ہو رہا ہے؟ یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس مال ہے اور وہ کوٹھیاں بنا لیتے اور وہ جائیدادیں بنا لیتے اور ان کی گاڑیاں بڑی ہیں یا ان کے پاس زیورات اور ان کے پاس ہیرے چاندی زیادہ ہیں. نہیں, ان کے پاس مال زیادہ ہے تو کیا کرتے ہیں؟ عبادات میں, اللہ کو راضی کرنے کے کاموں میں ہم سے آگے نکل جاتے. مال کی خواہش بھی ہے تو کس وجہ سے ہے؟ مال کی آرزو یا مال کم ہونے کی وجہ سے جو حسرت ہے اس کی بھی بنیاد کیا ہے؟ آج تو نا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ہاں, ہمارے دم نکلتے ہیں آج کے معاشرے کے تو نکلتے ہیں. دنیا کے مال ہوں اور ہم دنیا کی نعمتیں سمیٹیں, ان کے پاس مال کی بھی آرزوئیں ایسی ہیں کہ رب کی رضا سمیٹیں, جنت کے سودے کیش کرائیں, جہنم کی آگ کو بجھانے کا طریقہ اختیار کریں. لیکن ہمارے دین میں کیا ہے؟ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہ, کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں نا دین ڈالتا. اور کیا صرف مالداروں کی بخشش کا طریقہ یہ کہ بس وہ صدقے دے دیں گے اور وہ حج کر لیں گے اور وہ عمرے کر لیں گے تو ان کی بخشش ہو جائے گی؟ میرے رب کے ہاں تو امیر ہونا یا مالدار ہونا یہ بخشش کا ذریعہ نہیں ہے. اللہ نے تو امیروں, غریبوں, مسکینوں, فقیروں سب کے لیے بخشش کے طریقے عام بنائے. اور ویسے اللہ کے ہاں سب سے زیادہ بلند کون ہوتا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سے سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں جو اللہ کا تقوی, اللہ کا خوف, پرہیزگاری سب سے زیادہ کرتے. تو مال قرب الہی کا ذریعہ نہیں ہے ضروری. ہاں, مال کو اگر قرب الہی کے لیے استعمال کیا تو وہ انشاءاللہ ضرور اس کا تفسط اور وسیلہ بنے گا, لیکن مال اس بات کی گارنٹی نہیں ہے. دنیا کا مال, دنیا کے عہدے, دنیا کی جائیدادیں, دنیا کی پراپرٹیز اس بات کی گارنٹی ہرگز نہیں ہے کہ رب راضی ہیں یا رب کا قرب یا رب کی محبت اور رب کی رضا کا معاملہ لازم ہے. یہ تو انسان کا اپنا تقویٰ ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رسول, یہ صحابہ اکرام نے فرمایا کہ وہ حج اور عمرہ اور جہاد کرتے ہیں اور صدقہ بھی دیتے ہیں. آپ نے فرمایا میں تمہیں ایسی بات نہ بتا دوں کہ اس پر عمل کرو گے تو تم لوگوں کے عمل کو پا لو گے جو تم سے سبقت دے گئے اور تمہارے بعد کوئی تمہیں نہیں پا سکے گا, اور تم جن لوگوں میں سے ہو ان سے بہترین ہو جاؤ گے. ہاں, بہترین لوگوں میں سے ہونے کا وہ طریقہ آپ نے کون سا بتایا تھا؟ ہاں, آپ نے فرمایا سوائے اس شخص کے جو اس کے مثل عمل کرے گا وہ تمہارے برابر رہے گا. تم ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ, 33 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو. رب کو راضی کرنا کتنا آسان ہے. رب کا قرب, رب کی رضا اور اس کی جنت کو پانے کے نسخے اللہ نے امیر غریب سب کے لیے آسان, سہل اور برابر کر دیے. راوی کہتے ہیں کہ پھر ہمارا بامی اختلاف ہو گیا کہ ہم میں سے بعض نے کہا کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیں گے. تو پھر میں نے پھر اپنے استاد سے پوچھا تو انہوں نے کہا سبحان اللہ والحمدللہ اور اللہ اکبر پڑھا کرو یہاں تک کہ ان میں سے ہر ایک 33 مرتبہ ہو جائے. تو لہٰذا صحابہ اکرام کا حرص دیکھ لیجئے, ان کی طلب, ان کی تڑپ دیکھ لیجئے, دین کا عدل دیکھ لیجئے, اور اللہ کے ہاں پیمانہ اس کی رضا کا دیکھ لیجئے. اور پھر یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ پتہ چلا کہ ذکر کی فضیلت کتنی ہے. کون کون سی چیزوں کی فضیلت پتہ چل رہی ہے؟ ذکر الہی کی فضیلت پتہ چل رہی ہے, نماز کے بعد ذکر اور تسبیحات اور نماز کے بعد کے مسنون اذکار کی فضیلت پتہ چل رہی ہے, اور پھر نماز کے بعد کی تسبیحات کا طریقہ بھی پتہ چل رہا ہے. کیا ہے جی؟ 33 دفعہ, یہ تینوں کلمات جو ہیں وہ 33 دفعہ. اور پھر کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ 100 کی گنتی کو پورا کرنے کے لیے کچھ کہتے ہیں کہ چوتھا کلمہ پڑھ لیا جائے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد, یہ پورا کلمہ چوتھا کلمہ. کچھ کے نزدیک ہے کہ یہ سارے تینوں کلمات جو ہیں یہ 33 دفعہ کرنے کے بعد 100 کی تعداد کو پورا کرنے کے لیے چوتھا کلمہ پڑھ لیا جائے, اور کچھ کے نزدیک یہ سارے کلمات 33 دفعہ اور 100 کے کلمے کو پورا کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ کا کلمہ یعنی تحلیل جو ہے اس کو ادا کر لیا جائے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ احادیث میں ان تینوں کلمات کو 11 دفعہ پڑھنے کا تذکرہ بھی موجود ہے. 11 دفعہ پڑھنے کا اور 10 دفعہ پڑھ کے اس کو تاک کرنے کا طریقہ جو ہے وہ بھی موجود ہے, کیونکہ ہمیں اس سے تاک کی فضیلت بھی پتہ چلتی ہے. تو بہرحال نماز کے بعد کے مسنون اذکار جو ہیں ان کا حوالہ پتہ چلتا ہے. اب اس میں بسا اوقات جو ترتیب ہے اس میں بھی اختلاف ہے, تو لہٰذا اکثر کے نزدیک یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ تسبیح کی جائے گی,
سبحاناللہ سب سے پہلے. حدیث میں بھی ترتیب یہی بتائی گئی ہے لیکن اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں کہ الحمدللہ پہلے ہوگا اور سبحاناللہ بعد میں ہوگا, لیکن اکثریت کے نزدیک طریقہ کار بہترین ہے یہ کہ سب سے پہلے تسبیح ہوگی, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا سب ایپوں سے پاک ہونے کا. مطلب اگر آپ کرونالوجیکل آرڈر بھی رکھیں تو یہ سب سے زیادہ لاجیکل لگتا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تمام ایپوں سے پاک ہونے کا تذکرہ, پھر الحمدللہ کہ ساری پہلے ایپوں سے پاک, پھر اس کے بعد ساری تعریفیں اس کی, اور پھر اللہ اکبر کی اتنی تعریفیں ہیں کہ پھر اس کی بڑائی. تو لہٰذا سب سے پہلے تسبیح, تسبیح کے بعد تحمید, اور تحمید کے بعد تکبیر, اور پھر اینڈ میں تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ. تو یہ اگر آرڈر ہو تو وہ آپس میں ربط بھی جاتا ہے, اور یہی آرڈر اکثر جو ہے اس کو پسند کیا جاتا ہے, اور سنت سے بھی بیسیکلی حدیث میں یہی طریقہ کار جو ہے وہ واضح ہو رہے ہیں. حدیث نمبر 480, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حضرت مغیرہ بن شعبہ جو ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, اور یہ امیر معاویہ جب خلیفہ تھے بنو امیہ کے پہلے خلیفہ حضرت امیر معاویہ, امیر معاویہ کے دور میں حضرت مغیرہ بن شعبہ جو ہیں وہ کوفہ کے حاکم تھے. تو انہوں نے خلیفہ وقت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بعد کا ایک طریقہ جو ہے وہ سکھاتے ہوئے نظر آ رہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد یہ پڑھا کرتے تھے لا الہ الا اللہ. بڑی پیاری سی دعا ہے, ترجمہ بہت خوبصورت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور معبود حقیقی نہیں ہے, وہ ایک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اسی کی بادشاہی ہے, اسی کے لیے تعریف ہے, اور وہ ہر بات پر قادر ہے. اے اللہ جو کچھ تو دے اس کو روکنے والا کوئی نہیں, اور جو چیز تو روک لے اس کو دینے والا کوئی نہیں. کسی بزرگ کی کوئی بزرگی تیرے حضور کچھ فائدہ نہیں دیتی. تو گویا یہ وہ نماز کے بعد کے مسنون اذکار ہیں جس میں بندہ سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتا ہے, ہاں کہ میں اس اللہ واحد کی بندگی اور اس کی عبادت کرتا ہوں, اس کی واحد قولی بدنی مالی عبادت اور بندگی کی تعریف کی جاتی ہے. پھر بندہ کیا کرتا ہے, پھر وہ نمازی اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہے, اور پھر تعریف کرنے کے بعد اس کی قدرت کا اعلان کرتا ہے, اعتراف کرتا ہے اور اس کی قدرت کا تعارف کرتا ہے, اور پھر اس کے بعد وہ نمازی اپنی محتاجی کا احساس کرتا ہے کہ میں محتاج ہوں, اور پھر اس کی وہ جس کے آگے وہ محتاج ہے اس کی طاقت, اس کی قوت, اس کی بادشاہی, اس کی ملکیت جو ہے اس کا احساس, اس کا اعتراف اور اس کا تذکرہ کرتا ہے, اور اس کے بعد یہ بھی اظہار ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے اسکیپ نہیں ہے, اس بات کا اعتراف ہے, اور اپنے اختیارات کی کمی کا اعتراف ہے, اور اپنی اللہ پر ڈیپینڈنس کا اعتراف ہے. تو بنیادی طور پر یہ وہ دعا ہے کہ جو سارے کی ساری چیزیں ہم نے نماز میں کی تھیں, قولی اور فعلی اور جسمانی طریقے سے نماز کے اندر جو سارا اپنایا تھا, وہ نماز کے بعد ان مسنون اذکار میں اس سارے کے سارے کو قولی طور پر پھر ریپیٹ کیا جا رہا ہے. یہی ہے نا وہ کلمات, نماز نے جو سارے کا سارا عمل ہم نے زبان سے, اپنے عمل سے, اپنے اٹھنے بیٹھنے جھکنے, اپنے بولنے کے کلمات سے, نماز میں جو ہم نے سبق پڑھایا گیا اس کو ہم نے اینڈ میں نماز کے مسنون اذکار سے بول کے ایک دفعہ پھر دہرانا ہے. تو یہ سارے کے سارے نماز کے بعد کے مسنون اذکار ووکل طور پر ری کنفرمیشن ہے, ایک وربل ری کنفرمیشن ہے کہ میں نے یہ جو ابھی پہلے نماز میں کیا میں اس کو ری کنفرم کرتا ہوں. وربل ری کنفرمیشن ہے, وربل ریپیٹیشن ہے, اور وربل ریویژن ہے. یہ تین چیزیں ہیں یہ نماز کے بعد کے اذکار, وربل ری کنفرمیشن, وربل ریویژن, اور وربل ریپیٹیشن. میں دہرا لیتا ہوں, میں پھر اس کو واپس یاد کر دیتا ہوں, اور میں ری کنفرم کرتا ہوں کہ میں نے یہ ساری نماز میں جو بات کی ہے. یہ کیوں کروائے جا رہے ہیں تین کام, تاکہ وہ سارا عمل, سارا عقیدہ, وہ ساری عبادت کا طریقہ جو نماز کے دوران اپنایا تھا وہ مزید مضبوط ہو جائے, وہ مزید راسخ ہو جائے اور مستحکم ہو جائے. تو بعد میں بول کر اس کو ری کنفرم کروایا گیا, اس کو ریوائز کروایا گیا, اور اس کو ریپیٹ کروایا گیا تاکہ وہ چیز زیادہ مضبوط, پختہ اور مستحکم ہو جائے. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اللہ ہمیں اس نماز کو قائم کرنے اور اس کے رنگ کو اپنے مزاج, اخلاق, اپنے رویوں پر
نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.